कोई भी कलमा गो सहाबा का मुनकर नहीं है। हमारे दरमियान इख्तलाफात को हवा देकर अपने मकासद पूरे किए जाते हैं। अक्सर खुद पीर चिरागुद्दीन शाह साहब फरमाते हैं कि हमारे 95% मुश्तरकात हैं, 5% इख्तलाफात हैं। 5% पे हम क्यों दस्तों गिरेबान हों? ये दुश्मन की साजिश है। ये ज़हन नशीन रहे कि इस मुल्क के अजीज़ पाकिस्तान के अंदर मकतब अहले बैत के मानने वाले सहाबा के मुनकर नहीं है। सहाबा को दिलो जान से कबूल करते हैं, सहाबा को दिलो जान से मानते हैं। आज का बेहतरीन गुलदस्ता सफ़ीर अमन हुसैनियत अल्लामा पीर सैयद चिरागुद्दीन शाह साहब ने सजाया और इसमें अभी आमद हुई है SP साहब नासिर नवाज साहब की और इनके साथ DSP आबद साहब की। मैं इनको भी कुछ संदेश कहता हूँ। आप देखते होंगे रावलपिंडी में जो तकरीबात होती हैं, जर्नैल अहले सुन्नत के दस्ते रास हमारे मेहरबान दोस्त चौधरी मजीद साहब जो अमन कमेटी में एक्टिव मेंबर शख्सियत है, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए 1 मिनट के लिए अपने ख्याल का इज़हार करें। ऐसे कायम रखे अमन के लिए हम सबको काम करने की कोशिश का माशाल्लाह से अमन के लिए अल्लाह ताला बैठना सुना अपने बारे में फिर अमन माशाल्लाह ये जहाँ जाकर अमन की जगह कैम हो जाती है। इसी तरह इलाज बुखारी साहब माशाल्लाह जहाँ जाते हैं लोग चेहरे खिल जाते हैं। इधर शाह साहब जैसे ये सारे अपनी अपनी जगह मुकाम में इज्जत रखते हैं। इनके माशाल्लाह इनके कहीं जाने से ना और बदनमी ऑटोमेटिक खत्म हो जाती है। अल्लाह ताला हम सबको ऐसे इकट्ठे कर सकते हैं। मैं गुजारिश करूँगा अपने बुजुर्गवार अपनों में अहले सुन्नत यासिर इकबाल साहब गुफ्तगू करना मना है। जर्नैल अहले सुन्नत मुमताज़ आलमदीन अमन कमेटी के रूह रवा अल्लामा मौलाना हाफिज़ इकबाल रिज़वी साहब से कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुल नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हज़रात मोहतरम, बड़ा खूबसूरत गुलदस्ता यहाँ पर मौजूद है जो हमारे मोहतरम पीर अलाल बुखारी साहब ने सजाया और पीर तरीक़त रहबर शरीयत पीर सैयद सादिक़ अली शाह साहब आस्थाने आलिया चूरा शरीफ आप तशरीफ़ फरमाएँ। हम सब के सरबराह और इस रावलपिंडी शहर के अंदर अमन के हवाले से आपका जो सरकार है जनाब क़िबला पीर सैयद चिरागुद्दीन शाह साहब आप तशरीफ़ फरमा हैं और हमारे इस खूबसूरत गुलदस्ते के जो लीडर हैं क़िबला पीर सैयद अलाल बुखारी साहब आप तशरीफ़ फरमा हैं, आगा नैयर साहब, पीर अब्दुल मजीद साहब और असमत कमाल साहब, सुहेल कमर साहब, दीगर तमाम अमन कमेटी के मेहमान। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हमारे SP पुठवार नासिर नवाज साहब का और भाई आबिद साहब का। आला आपका आना कबूल फरमाए। हमारे SC साहब की तरफ से हमारे तहसीलदार साहब यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। और दीगर हमारे जितने भी अंजुमन ताजरान और ये सारे हजरात मोहतरम, ये जो हमारा कारवान चल रहा है, एक है पुलिस की तरफ से और दूसरा है DC साहब की तरफ से। DC साहब की तरफ से नुमाइंदगी हमारे सुहेल साहब फरमा रहे हैं, तहसीलदार साहब फरमा रहे हैं और CPO साहब की तरफ से हमारे SP पुठवार और जनाब आबिद साहब DSP साहब ये फरमा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये आज 7वां प्रोग्राम है। हमने टैक्सर से शुरू किया, शहर के अंदर प्रोग्राम हुई है, कहुटा के अंदर गए, गुजर खान के अंदर गए, आज दिन को इदारा तालीमात इस्लामी में प्रोग्राम था और आज हमारे यहाँ पर क़िबला पीर अलाल बुखारी साहब ने इस खूबसूरत महफिल का इनेकाद किया है। हमारा यहाँ ये कारवां चलाना, ये मिल बैठा हमारे मोहतरम भाई नवाज साहब, अताउल्लाह शाह साहब और अब्दुल मजीद साहब, क़िबला शाह साहब, ये सारे हजरात का मुफ्ती दिशान उमैर साहब, काजी लाहौर साहब के साथ साथ शुक्र साहब हैं, दीगर जितने भी अब बशीर भट्ट साहब अजमन ताजरान से और हमारे CPO की तरफ से हमारे अब्दुल रहीम साहब, असमत कमाल साहब, ये सारे हजरात यहाँ आने का मकसद क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मिल बैठने का मकसद यह है कि हमने उन लोगों का रास्ता रोकना है
جو ہمارے درمیان تفریق ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. الحمدللہ ہم ایک ہیں، ہمارا خدا ایک ہے، ہمارا رسول ایک ہے، ہمارا کعبہ ایک ہے، ہمارا قبلہ ایک ہے، اور خاص طور پر ہمارا مشن یہ ہے جو مشن حسینی ہے. مشن حسینی کیا ہے؟ حضرات محترم حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى. میں تمہارے پاس جو چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں وہ میرے خطبہ دار ہیں، میری آل ہے، ان کے ساتھ محبت کرو گے. تو حضرات محترم حضور نے فرمایا، اور پھر آپ کا آخری خطبہ قبلہ شاہ صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی. حضرت علی شاہ صاحب نے صحیح فرمایا ہے، حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا آخری جو خطبہ ہے نا، وہ ہم سب کو یہ ترغیب دے رہا ہے کہ میری آل کے ساتھ محبت کرو گے. کہ یہاں مل بیٹھنے کا مقصد یہ ہے کہ محرم کے اندر ہم نے حضور کی آل کے ساتھ بھی محبت کرنا ہے، حضور کے صحابہ کے ساتھ بھی محبت کرنا ہے. اور جس طرح حضرات محترم صحابہ اور اہل بیت اطہار کی محبتیں ہیں نا، علماء کرام بیان فرماتے رہتے ہیں، اور شاہ صاحب تو اکثر جو ہے وہ فرماتے ہیں. حضرات محترم قبلہ حضرت علی شاہ صاحب، یہ سارے حضرات جتنی بھی ہمارے خطبات ہوتے ہیں، ہمارا یہی مقصد ہے کہ حضور کی آل سے بھی محبت کرو، حضور کے صحابہ کے ساتھ بھی محبت کرو. جب یہ دونوں حضرات کے ساتھ محبت کرو گے تو ہمارا یہ جو ہے حضرات محترم کارواں کا چلانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہم نے یہ محبت کا درس دینا ہے، محبت کا پیغام دینا ہے، امن و امان کا پیغام دینا ہے. اللہ کریم ہم سب کو اسی طرح استقامت عطا فرمائے. اور یہ جو قافلہ چل رہا ہے انشاءاللہ ہمارے مزید پروگرام ہے ان حضرات کی قیادت میں. اور سی پی او صاحب آج بھی سارا دن شہر کے اندر مختلف جو ہے وہ جگہوں پر گئے، ترین قرآن میں گئے، تمام بارگاہوں کا وزٹ کیا. اور اسی طرح کل کا بھی جو پروگرام ہے وہ مختلف مدارس شاہ صاحب کے یہاں پروگرام ہے، اور دیگر حضرات محترم اسی طرح یہ ہمارے پروگرام چل رہے ہیں. تو انشاءاللہ یہ ہمارا سلسلہ جو ہے وہ اتحاد و اتفاق کا چلتا رہے گا. اللہ کریم میں بیٹھنا اپنی بارگاہ کے اندر قبول فرمائے. اہل سنت اپنے خوبصورت انداز میں اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے تھے. میں ایس پی کوٹوال صاحب کی خدمت میں گزارش کروں گا ان کے خطاب سے پہلے کہ خطہ کوٹوال کی یہ خوبی مجھے بہت پسند ہے کہ خطہ کوٹوال میں جب بھی ماہ محرم کے ایام شروع ہوتے ہیں تو اہل سنت برادران سب سبیلے لگاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنا کام کریں، ماتم کرنا ہے ماتم کرنے ہیں، مجلس پڑھنا ہے مجلس پڑھیں، نوحے کرنے ہیں نوحے کریں، تجزیے کرنے ہیں وہ کریں، جلسے جلوس جو مجلس کرنی ہے کریں، انتظامات ہمارے حوالے کریں. میں خطہ کوٹوال میں رہنے والے، میں خود خطہ کوٹوال سے تعلق رکھتا ہوں، میں خطہ کوٹوال کے رہنے والوں کو اپریشیٹ کرتا ہوں. اور ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمارے خطہ کوٹوال کے ایس پی ناصر نواز صاحب، میں ان سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. جی سب کو سلام. مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ مجھے یہ موقع ملا کہ آج میں اتنے میرے پاس الفاظ نہیں ہے جو میں آپ لوگوں کے لیے زبان سے نکالوں، جن کو اللہ پاک نے اس نیک مقصد کے لیے چنا کہ لوگوں کے پاس جا کے ان کو بھلائی کا سبب دیں، ان کو امن کی بات بتائیں. آج ان کے ساتھ شامل میں ان بزرگوں جیسا علم تو نہیں رکھتا، لیکن دو چھوٹی چھوٹی باتیں کہوں گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ دو مذہب ہیں یا دو مسلک ہیں، ایک یزیدیت ایک حسینیت. باقی جو ہم لوگ ہیں نا، یہ جیسے ہاتھ کی 5 انگلیاں ہیں نا، یہ سب الگ الگ ہیں، لیکن کسی کے بغیر یہ ہاتھ مکمل نہیں. بس ہم سب لوگوں کی منزل ایک ہے، منزل ہماری اللہ پاک کی خوشی. اس کے لیے جو ہم نے راستے بنانے ہیں وہ ایسے ہی ہے کہ آپ لوگوں نے یہاں سے آپ بتائیں ہم نے پشاور جانا ہے. ہو سکتا ہے کوئی بندہ بس پہ بیٹھ جائے، کسی کے پاس اپنی گاڑی ہو، کوئی بہت غریب بندہ ہو تو وہ ویگن پہ بیٹھ جائے، کوئی بالکل کچھ تو پیدل چلا جائے، لیکن سب لوگوں نے جانا ایک ہی منزل پہ، وہ منزل اللہ پاک. آپ بس یہ سب لوگ سوچیں کہ نبی پاک کی جو ذات ہے نا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ہم سب کے لیے دنیا کی تمام چیزوں سے اپنی جان، اپنی اولاد، اپنی مال سے بڑھ کے. اور آپ کو یہ بھی اندازہ ہے کہ جو ان کی اولاد ہے وہ ان کے لیے کتنی محبت والی ہوگی. کوئی یہ کہے نا کہ میں نے نبی پاک کی اولاد سے تو مجھے کم محبت ہے، فلاں سے زیادہ ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے نبی پاک خوش ہوں گے؟ ممکن ہی نہیں.
یہ ایک سٹیپ ہے. باپ کو خوش کرنا ہے تو بیٹے کو پیار کرنا ہوگا, بیٹے کو پیار کرو گے تو باپ خوش ہوگا. بس بات اتنی ہے, جیسے یہ خوبصورت گلدستہ بیٹھا ہے نا, اس میں خوشبوئیں تو الگ ہیں لیکن ہیں سبھی پھول. بس میری آپ سے گزارش ہے کہ اس محبت کو, اس اتفاق کو قائم رکھیے گا. اور پنجاب پولیس, ہمارے سی پی او صاحب اللہ ان کو زندگی صحت دے, ان کی ہدایت پہ ہم لوگ انشاءاللہ 24 گھنٹے آپ کے ساتھ. بہت ہی خوبصورت انداز میں بہترین گفتگو فرما رہے تھے. ان کی پوری گفتگو کا حاصل ہے مٹی میں مل گئے ارادے یزید کے, لہرا رہا ہے آج بھی پرچم حسین کا. میں تحصیلدار منصور احمد صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. صاحب کی بڑی اچھی کاوش ہے کہ اس غیر پورا شوق دور میں بھی یہ تمام علماء کو اکٹھا کرتے ہیں. آپ سب کو معلوم ہے کہ محرم ایک ایسا مہینہ ہے جس میں بہت زیادہ امن و امان کے حوالے سے بھی ایک انداز سے ہوتی ہے اور پولیس کی بہت زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے. احمد صاحب نے بڑا اچھا اسٹیپ لیا ہے کہ تمام لوگوں کو وزٹ کر کر تمام لوگوں کو امن کا درس دینا. اسلام امن کا دین ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جو سب کو دی ہے اس کا امن کا ایک درس ہے. بہت اچھی کاوش ہے کہ تمام علماء جو تمام مقاتل ہیں تمام ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے اور ہمت کریں کہ یہ محرم کا کام اپنے سے گزرے. پولیس اور انتظامیہ آپ کے ساتھ ہے اور ان شاء اللہ اس محرم عمر صاحب اپنے خیالات کا اظہار فرما رہے تھے. آج میں ایک مرتبہ پھر جو آج کا خوبصورت گلدستہ جس میں تمام مسالے کی شخصیات علمگی فرما رہے ہیں, اس کا کریڈٹ سید و سردار ممتاز روحانی پیشوا علامہ پیر سید چراغ الدین شاہ صاحب, سید اظہار بخاری شاہ صاحب کو, کہ یہ جو تھا پروگرام ہے نا ماشاء اللہ 4 سال ہو گئے اس امن کانفرنس کو, ان کی میزبانی میں, ان کی سرپرستی میں, اور اس کے ساتھ ماشاء اللہ اب تو کافی فعال ان کے صاحبزادے بھی دکھائی دیتے ہیں. ان کو بھی اپریشیٹ کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ خالق اکبر اہل بیت کے صدقے, محمد والے محمد کے صدقے, نوجوان ان کا پرسن شخصیت پیر عطا بخاری شاہ صاحب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے میں گزارش کروں گا اتحاد بین المسلمین کی دائی شخصیت پیر طریقت پیر سید سعادت علی شاہ صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا واصحاب سیدنا مولانا محمد. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ. میرے دائیں اور بائیں جانب بڑی صاحب علم, صاحب استعداد, صاحب عرفان شخصیات تشریف فرمائے, اور بالخصوص کیونکہ محرم الحرام کی بے شمار مصروفیات ابھی بھی قبلہ صاحب تشریف فرما رہے تھے, اور ہمارے باقی کہ ہمارے سی پی او صاحب, ڈی پی او صاحب, دیگر جتنے بھی افسران ہیں وہ شہر کے تمام علاقوں میں اور مضافاتی علاقوں پر ان کی بھاگ دوڑ جاری ہے. اس کے باوجود ان کی بہت نمائندگی, اور ہم سب مشہور ہیں حضرت علامہ پیر سید اظہار شاہ بخاری کے, جو سارا سال اس امن کو اور امن کمیٹی کو زندہ رکھتے ہیں. صحیح بات ہے. اس کے ساتھ سرپرستی ہے اعلیٰ حضرت پیر سید چراغ حسین شاہ صاحب, چراغ الدین شاہ صاحب قبلہ, یہ ہمارے بزرگ ہیں.
सरपरस्ती फरमाते हैं और जिस असलूब और जिस खूबसूरत ढंग और तरीके से जिस मोदी साहब की बला सारे साथ लेकर चलते हैं इनका ही खास है। सबसे मुश्किल बात यह है, मैं आप पे कर्ज करता हूँ, आप सारे मज़ाहिर पढ़ें, दूसरी साइड पे और लोग बैठे हैं ना, उनके ऊपर से जाके जाना हो। क्रिश्चियनिटी को पढ़ें, हिंदू मत को पढ़ें, सिख को पढ़ें, दीगर तमाम के जो किला तक पहुंचने के नाम या जो तकादी चीज़ें हैं वो अपने होने के बावजूद तमाम मज़ाहिब सिवाय हिंदुइज्म तमाम मज़ाहिब में एक चीज़ कॉमन है, साझी चीज़ है। आप बारीक से बारीक तरीके से पढ़े या सरसरी तरीके से पढ़े, तमाम मज़ाहिब में जो कॉमन चीज़ है वो है इकराम इंसानियत। खाना लगा दो जल्दी। सबसे बड़ा मज़हब जो है इंसानियत, और इंसानियत में जो साहब ईमान इकबाल फरमाते हैं शाह साहब कह रहे हैं खाना लगा दो। गफ्फार जो कहहार जो कुद्दूस जो जबरूत, ये चार अनासर तो बनता है और ये चार सिफात खुदा बंदा जरा इतनी जाहिर और फिर अंते खलीफा कि जो बंदा अल्लाह को कुछ हिसाब और सिफात और जो बंदा रसूल को सिफात और जो बंदा इंसानियत की कदर करके उसकी खिदमत करके करता है वो बोल रहा है हर सिफात के खिलाफ सिवाय हिंदुइज्म उसमें जात पात का तसव्वुर नहीं, एतकाद मौजूद है जिसमें ब्राह्मण से लेकर खिस्ती तक और शूद्र तक के वो चीज़ें हैं, वो एक पूरी दुनिया में एक अजीब सा निज़ाम। लिहाजा मैं एक ही बात अर्ज करता हूँ, जब पाकिस्तान क्या में पाकिस्तान की मूवमेंट चली उस वक़्त हिंदुस्तान पर अंग्रेज की हुकूमत थी और हिंदू की मेजॉरिटी थी। और उस वक़्त आप तारीख पढ़ें और अपने आबाओ अजदाद की जो ग्रामीण है उनकी तरफ तवज्जो करें, जो सदरी तरीके से हमारे तक पहुंच रहे हैं उन पर तवज्जो करें तो उस वक़्त मुसलमान गुर्बत की लकीर से नीचे गुजारा कर रहा था हिंदुस्तान में, लेकिन उन्होंने क्या में पाकिस्तान के इस मिशन को गुर्बत और कमजोरी और कंपल्सरी की नजर नहीं होने दिया, इसको बतौर मिशन अपना फरीदा सरंजाम देकर हमारे बुजुर्गों ने अंग्रेज को भगाकर और हिंदू की मेजॉरिटी वाले लफ्ज हिंदुस्तान जो बजाते खुद अपने मजहब कल्चर और सकाफत का खुद अक्काश है, उस हिंदुस्तान से पाकिस्तान उस जोग्राफिया से पाकिस्तान में डाले। इस वक्त देखिए हमारी पूरी गवर्नमेंट भाग दौड़ कर गया, चीफ सेक्रेटरी साहब, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साहब, आईजी साहब, एडिशनल आईजी साहब से लेकर हमने कहा शाह साहब बुला रहे हैं, शाह साहब बुला रहे हैं, आप में से कोई एक बंदा अपना नासर नवाज और तशरीफ फरमाया कि आपके नजीब शख्सियत है, इनके साहबाना बड़ी मामल के चलते हमारा चीज बात है। आप साहब तशरीफ फरमाया, मैं आपको एक बात बताता हूँ, इस वक्त पाकिस्तान में जो बदअमनी है, ये इस वक्त हमारा मुकाबला जो है ना वो अंग्रेज से नहीं है। इस वक्त हमारा पाला जो है ना वो हिंदू से नहीं है, ना अंग्रेज से पाला है ना हिंदू से पाला है। अगर अंग्रेज और हिंदू से पाला नहीं, बाकी सारे मुसलमान हैं, नहीं, इस वक्त हमारा उस सोच, उस फिक्र, उस थॉट से पाला है जो अंग्रेज नवाज है या हिंदू नवाज है। जिस तरह हमारे बुजुर्गों ने मिशन के तौर पर काम करके खित्ते हिंदुस्तान से पाकिस्तान निकाला था,
آج ہم شیعہ ہو، سنی ہو، دیوبندی ہو، اہل حدیث ہو، کوئی بھی ہو، ہماری پاکستانی قوم میں ہندو بھی رہتے ہیں، ہماری پاکستانی قوم میں سکھ بھی رہتے ہیں، ہماری پاکستانی قوم میں بورے بھی رہتے ہیں، ہماری پاکستانی قوم میں دیگر مذاہب کے لوگ بھی رہتے ہیں. ہاں البتہ پاکستانی قوم میں مجاہد مسلمانوں کی ہم نے اپنی ساری قوم کو ساتھ لے کر چلنا ہے. ہم نے کسی کو نظر انداز کر کے نہیں چلنا. ہمارے تو رسول اللہ نے جب فتح مکہ ہوا تھا تو ایک کونے میں کتیا جو ہے وہ بچے دے کر بیٹھ ہوئے تھی. اس کچی میں تو رسول اللہ صحابہ کرام کی ڈیوٹی لگائی کہ بڑی محبت سے اور بڑی خوشی سے آ رہے ہیں کہ اس جانور کی بھی حفاظت کرو. جو اسلام کسی جانور کی بے احتیاطی سے منع فرماتے ہوئے انسانیت کی تصدیق کب کرنے دیتا ہے. میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ اس وقت شیعہ سنی سے بالا تعلق مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم نے ہر اس چال کو ناکام بنانا ہے جو پاکستان کی سالمیت کے خلاف ہے، جو پاکستانی عوام کے خلاف ہے. اس چال کو ناکام ہی نہیں بنانا بلکہ پاکستان کی استحکام کی پروموشن کے لیے ہم نے جانے اپنے بزرگوں کی نظریں نقش قدم پر چل کر جانے دے کر اپنے بزرگوں کی قبروں کی طرف سے ہمارے اوپر جو استحکام پاکستان کے لیے فرض بھی ہے اور بزرگوں کا ہمارے اوپر قرض بھی ہے وہ اتار کر اپنے بزرگوں کی روحوں کو بھی خوش کرنا ہے اور اپنے پاکستان کو خوشحال بھی کرنا ہے. اللہ تعالی ہمارے پاکستان کے استحکام و برکت عطا فرمائے. میں بڑی راولپنڈی کی انتظامیہ کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ دن رات ایک کر کے اس خطہ فٹبال کی عوام کی جان و مال کی حفاظت فرما رہے ہیں. دعا گو ہیں ان کے لیے کہ خدا ان کو ساتھ خیر میں اضافہ فرمائے، ان کے مرحومین مغفرت فرمائے، انہیں اعلیٰ علیین نصیب فرمائے. ہم سب کے مرحومین کی پروردگار مغفرت فرمائے، انہیں اعلیٰ علیین نصیب فرمائے. پیر سعادت علی شاہ صاحب بہت ہی خوبصورت انداز میں خطاب فرما رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ ایسے انداز میں کام کریں سنی شیعہ کی تفریق سے ہٹ کر. تو پیر صاحب ہمارے اس خطہ فٹبال میں، اس راولپنڈی میں ایک ایسی شخصیت ہے کہ وہ جس مسلک والوں کے پاس جائیں وہ مسلک خوشی سے جھوم اٹھتا ہے. وہ شخصیت کوئی عام شخصیت نہیں، خاندان رسول کی اولاد سید و سردار پیر اظہار بخاری شاہ صاحب ہیں. میں انہی کا ان کے خطاب سے پہلے ایک بہترین خوبصورت جملہ کہوں گا آپ کی خدمت میں کہ کربلا میں ایک طرف پانی تھا اور ایک طرف پیاس تھی، اور جو پانی پیتے رہے وہ مر گئے، جو پیاسے رہے وہ آج بھی زندہ ہیں. کربلا والوں کی زندہ تصویر پیش کرنے کے لیے تمام سعادت علی شاہ صاحب فقط تمام مسالک نہیں، تمام مذاہب کے نزدیک محبوب ترین شخصیت، چیئرمین امن کمیٹی، سفیر امن و حسینیت، فرزند رسول و آل رسول علامہ سید پیر اظہار حسین شاہ بخاری صاحب کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور مقصد مظلوم کربلا، مقصد حسین بیان فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں صرف شکریہ ادا کروں گا تقریر تو ہمارے اس پر صاحب نے اتنی خوبصورت کر دی جو میرے دل میں آپ نے وہ پیش کر دی. میں صرف کہوں گا کہ ایک میں 2 منٹ کے بعد تھوڑا ویٹ کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر 1 منٹ شاہ صاحب پیر صاحب 1 منٹ لوں گا کہ ولیوں کی زندگی ہے پسینہ حسین کا، ظلم و ستم کی موت ہے جینا حسین کا. جاؤ کہہ دو یزیدیوں سے دن اپنے گلو کیونکہ پھر شروع ہو چکا ہے مہینہ حسین. تو میں آپ کو صرف یہ کہتا ہوں کہ ہم سب لوگ جو نماز پڑھتے ہیں نا اس لیے پڑھتے ہیں کہ یا اللہ جنت مل جائے. ہم روزے رکھتے ہیں کہ جنت مل جائے، ہم حج کرتے ہیں کہ جنت مل جائے.
पीर साहब हम रात तहज्जुद पढ़ते हैं कि जन्नत मिल जाए। अरे जिस जन्नत के लिए इतनी इबादत करते हो याद रखो उस जन्नत का खुदा ने बादशाह हुसैन को बुला रखा। आज हमें हुसैन को जिंदा करने के लिए जनाब SP साहब, जनाब मोहतरम आमिर खान साहब, जनाब मंसूर साहब, जनाब DSP जनाब गुलखताब साहब, सोहेल कमर साहब, जनाब पीर अब्दुल मजीद साहब, अवाज साहब, जनाब मेरे बहुत प्यारे भाई और इकबाल रिजवी साहब, पीर सादत अली शाह साहब, मैं आपका नहायत मशकूर हूँ कि आप चूरा शरीफ से तशरीफ़ लाए। मेरे उस्ताद मोहतरम सैयद शराबुद्दीन शाह साहब, जनाब असमत कमाल साहब, कारी जीशान साहब, काजी शकूर साहब, सारे उलमा यहाँ पर तशरीफ़ फरमाए। सिर्फ मैं आपको SP साहब में एक बात बताना चाहता हूँ कि जब मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था ना, मैं इस्लामी यूनिवर्सिटी का पहला स्टूडेंट हूँ, मैं जब वहाँ पढ़ रहा था तो मेरे उस्ताद ने एक सर मुझे बात की जो मैं आपको बताने लगा। उन्होंने कहा बुखारी साहब ये मैंने कागज़ के ऊपर एक लकीर बनाई है, इस लकीर को छोटा करना है, इसको छोटा करने का तरीका क्या होगा आप बताएं, लेकिन मेरी 2 शर्तें होंगी। तो मैंने पूछा सर कौन सी 2 शर्तें? वो कहने लगे कि इसको छोटा करने के लिए आपको इसको मिटाने की भी इजाज़त नहीं दूंगा, इसको काटने की भी इजाज़त नहीं दूंगा, बगैर मिटाए बगैर काटे इसको छोटा करके दिखाओ। अब सब हैरान रह गए कि भाई कटेगी तो छोटी होगी, मिटेगी तो छोटी होगी। हमारा नज़रिया ये है कि हम किसी फिरके को छोटा करना चाहते हैं, हम किसी फिरके को काटना चाहते हैं, कट जाए न क़यामत तक शियत ख़त्म हो सकती है, न क़यामत तक हुसैनियत ख़त्म हो सकती है, न क़यामत तक सुन्नियत ख़त्म हो सकती है। हम न किसी को काट सकते हैं न मिटा सकते हैं। उन्होंने कहा नहीं बुखारी साहब बगैर काटे बगैर मिटाए हमने इसको छोटा करना, इसका तरीका क्या है? मैंने कहा सर जी इसको छोटा करने का तरीका ये है कि इस लैन के मुकाबले में मोहब्बत की लैन इतनी खींचो कि नफरत खुद ब खुद छोटी पड़ जाए, नफरत खुद ब खुद छोटी हो जाए। तो आज हमें नफरत को मिटाने के लिए मोहब्बत की लैन को ऊंचा करना होगा, हम सबको आगे बढ़ना होगा। मैं आखिर में कहूँगा एक ही लफ्ज़ बोलूँगा कि दुखा दी धम्मी है पीर साहब, दुखा दी धम्मी है ते राहन कोई नहीं, कहीं भी सुख ते चैन कोई नहीं, मैं झांकी मारिए जहान अंदर यजीद ढेर हन हुसैन। ठंडा हो रहा है, मैं गुजारिश करूँगा पीर सादत अली शाह साहब से कि वो दुआ परवरदिगार आलम साढ़े अबाओ अजदाद की जी नेमत सूरत पाकिस्तान साढ़े कोल उन्हें बनाया इस इस्तकाम वास्ते अल्लाह पाक अपनी अपनी जगह से जितने लोग भी इस वास्ते मैदान कारदार अल्लाह पाक अजीमता फरमाया और बिलखसूस जिथे बैठे हैं पीर निज़ार हुसैन शाह साहब बुखारी की मैयत और आनंद की मोहब्बत भी सैयद जनाब हुसैन शाह साहब तशरीफ किबला मुफ्ती साहब दीगर तमाम रफ़का अल्लाह पाक अजर अज़ीम अता फरमा। अल्लाह पाकिस्तान में अपने हसार रहमत और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजर की नायत जगह अता फरमा, दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की नसीब फरमा। कि अल्लाह पाकिस्तान में शरीरों की छड़ तो महफूज फरमा, आस्था के हसद तो महफूज फरमा, दहशत गर्दों की दहशत गर्दी तो महफूज फरमा। कि अल्लाह इस दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा। कि अल्लाह जो अपनी दाने से मंगे अल्लाह वो भी अता फरमा और जो नहीं मांग सका वो भी अता फरमा। कि अल्लाह सी जी इधर साढ़े वास्ते इधर खैर फरमा। कि अल्लाह जेडे साढ़े प्यो दादे उधर चले गए उधर खैर फरमा। सल्लल्लाहु अलैहि खैर खल्की नूर।